کالیے بڑیاں کے منہ تے منڈیاں چیلیاں تو مارو تھا گیا ہیں پر سٹا کالیے ڈھیر ماری ہیں اب آمد رات اگر کالیے سٹا کے چنگیاں ماری ہیں تو کالیے واسطے تاڑی ہونی چاہیے یار اے کالیا ننگا بابا ہائے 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 شاباش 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 شا
شاہی بڑا اچھا ہے چودھری شکیل جٹ پاکستان آرمی ضلع فیصل آباد اور جٹ کندو ماچی کا چھوٹا پتا ملک جیل سنان ماچی آلمرو ضلع ماچی ہاں ضلع شاباش شاباش جتا شاباش چودھری شکیل جٹ صاحب آپ خواب ملک ضلع سنان ماچی ہاتھ بڑا مقابلہ دا توجہ اے جتا شاباش جتا شاباش ہر پھول دی قسمت گجرا نہیں ہر گجرے قسمت با نہیں کدی دھوپا ویندی ہے پھلا تے نیت پھول تے رام دی چھا نہیں بندے کئی کئی پھلا دی قدر کرے دین سارا قدر شناس جہا نہیں پھول سوک بھی ونجن تا پھول سد وین دین پھول قطر وطین دینا نہیں اے کندو باچی نا پتر ہے زوردار تاری ہونی جائے دی ہری اے چاچے دیا شاباش شاباش جوڑ گیا جوڑ گیا آئے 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 اے ماچی سامنے سامنے اعتبار من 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 آج اتاوا آئے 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 شاباش ہٹ کے لدے آئے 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 ماچی میں نادیا زوردار تانیا انعام ہو گیا دو ترائے ہزار رش نہیں بڑا امرو مرمانی روڑ ہاتھ میں ملک عمران روڑ ہاتھ میں میں نے پہلے پتہ ہی اس گسور جھال کے انواغ لگنی ہے جیرے جیرے جاگنے پہ انا رہے ہیں ہاں بھائی نیازی خان فروخ خان نیازی تحصیل وہاں بھجرہ صلح بھی والی آر جابتے ملک عمران شہر باچھی آئے آئے جوڑ گیا جوڑ گیا اکھمار مان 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 شاباش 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 آئے آئے ایک سوڑ لی آئے آئے باچھی میں آرہا زور بہت باویا اے دیلیو نیازی کی ایک سوڑ لی ایک سوڑ لی شاباش ماچی نو شاباش بابا مول دریائی کو سانسر بیس
باچی اکے بوکے میں نے کمنے رسائر باچی میں نے شاہ میرے نال خدا دی قدرانا انمول خزانہ تردہ ہے میرے پیار دی مکلے دی مخلص بان کے پل پل میں خانہ تردہ ہے تو من دو من پرواہ کائی نہیں اپنا میں گانا تردہ ہے میں نبزا درد سامانے دی میرے نال سامانہ تردہ ہے اے باچی اکے بوکے نہیں اگر پیانو مننا ہی کوئی نہیں ہون سپیٹ رہ کی کھلی ہے ہون مار کسو اے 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 I'm gonna make you mine.